السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میرے عزیزو، علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ خواب میں جھوٹ بولتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دین کی تباہی اور بربادی ہے، دین میں کوتاہی اور کمزوری ہے، دین کا خسارہ ہے۔ اور اگر کوئی بندہ خواب میں جھوٹی گواہی دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا دین برباد ہو چکا ہے، تباہ ہو چکا ہے۔ حضرت جابر مغربی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ اگر کسی بادشاہ نے خواب میں جھوٹ بولا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اس کی برائی کریں گے، اس کی حفاظت جاتی رہے گی، اس کی آبرو ختم ہو جائے گی، لوگ اس کی عزت نہیں کریں گے۔